السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں اعمال باوقت سحر و افطار سیکھیں گے. سحری کھانے سے پہلے 7 مرتبہ یہ دعا پڑھیں تو ہر لقمے کے بدلے ستاروں کی گنتی سے 1000 گناہ زیادہ نیکی ملے گی. لا الہ الا اللہ الحی القیوم قائم على كل نفس بما كسبت. روزہ رکھنے کی نیت. وبصوم غد نويت من شهر رمضان. بوقت افطاری یہ دعا پڑھیں. يا عظيم يا عظيم وأنت إلهي لا إله غيرك اغفر للذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم. اس کے بعد سید الاستغفار 1 مرتبہ پڑھیں. حدیث شریف میں ہے جو شخص افطاری سے قبل اس کو پڑھے گا وہ گناہوں سے پاک ہو جائے گا گویا ابھی پیدا ہوا ہے. روزہ افطار کرنے کی دعا. اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت. اس ویڈیو میں اتنا ہی. اللہ حافظ.